अस्सलाम वालेकुम। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। आज के व्लॉग में हम आज़ाद कश्मीर के अंदर पैदा होने वाली सूरत हाल के हवाले से बात करेंगे। आज़ाद कश्मीर में अवामी जॉइंट एक्शन कमेटी और गवर्नमेंट के दरमियान मुज़ाकरात हो रहे थे। कुछ चार्टर ऑफ डिमांड जो कि पेश किया गया था अवामी एक्शन कमेटी की जानिब से, जो कि 38 नुकात पर मुश्तमिल था। ये 38 डिमांड्स थे उनकी जानिब से, जो कि हुकूमत को पेश किए गए थे, और उनका मुतालिबा था कि इन 38 डिमांड्स को मीनो अन तस्लीम किया जाए। लेकिन रियासती हुकूमत और फिर वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों के साथ उनके मुज़ाकरात हो गए और मुज़ाकरात डेडलॉक का शिकार हो गए। गवर्नमेंट का कहना है कि इन ये जो पॉइंट्स थे उनमें से 38 में से 36 पॉइंट्स को मीनो अन तस्लीम कर लिया गया, उनके ऊपर अमल भी किया जाएगा, लेकिन दो जो नुकात थे उनके ऊपर डेडलॉक बरकरार है। इसके बाद जो है अवामी एक्शन कमेटी ने एहतजाज के कॉल दे दिया, लॉकडाउन का कॉल दे दिया, जिसके नतीजे में कल जो है वो पीर के रोज रियासत भर के अंदर नाखुशगवार वाक़यात भी हो गए और लॉकडाउन भी किया गया और सूरत हाल काफ़ी कशीदा रही। बेसिकली जो मुतालिबात हैं उनमें से जो दो बड़े मुतालिबात हैं, एक तो इलेक्ट्रिसिटी बिल के हवाले से, जो कि पिछले साल से वो जो बड़े पैमाने पर मुजाहरे भी हो गए थे उसमें। उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी बिल्स के हवाले से काफ़ी हद तक कमी की गई थी, लेकिन डिमांड ये है कि ये जो आज़ाद कश्मीर के अंदर जो एनर्जी के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनकी रॉयल्टी वहाँ के अवाम जो है वो चाहती है कि वो रॉयल्टी जो है वो उनको मिले। और दूसरा जो है, जो मकबूजा कश्मीर से हिजरत करके जो लोग आए हैं पाकिस्तान में, जो महाजरीन है, मकबूजा कश्मीर के जो महाजरीन हैं, उनके लिए कुछ सीटें रखी गई, तकरीबन 12 के करीब सीटें रखी गई हैं आज़ाद कश्मीर की काउंसिल असम्बली में। तो ये जो अवामी एक्शन कमेटी है उसका डिमांड, मरकजी डिमांड ये है कि इन नशस्तों को ख़त्म किया जाए। उनका ये कहना है कि ये जो नशस्तें हैं वो बेसिकली वफाक की जानिब से जो रियासत के इंतखाबात को मैनिपुलेट करने के लिए, रियासत की सियासत को मैनिपुलेट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और अपने एजेंडे को मुसल्लत करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। लिहाजा इन ये जो नशस्तें हैं उनको ख़त्म करना चाहिए। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि ये जो वहाँ से आए हुए महाजरीन जो हैं, अब उनको बाकायदा रियासत के शहरी का दर्जा दिया जाए और उनको अपना जो इलेक्शन है वो उसी तरीके से कॉन्टेस्ट करने दिया जाए जिस तरीके से जो दीगर रियासत के जो शहरी हैं वो कॉन्टेस्ट करते हैं, उनके लिए अलग नशस्तें ना हो। तो ये जो डिमांड्स है उनके ऊपर, ये जो तकरीबन जो दो डिमांड्स है उनके ऊपर डेडलॉक जो है वो बरकरार है। उसके नतीजे में पुरतशद्दुद झड़पें भी हो गई और अस्करी ज़राए के मुताबिक अवाम ने जो है वो कमेटी के कॉल पर कोई ध्यान नहीं दिया, जिसके बाद कमेटी के शरपसंद अनासिर ने पुरअमन शहरियों के ऊपर हमला किया। और इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि जो भी इन तशद्दुद में जो मुलविस है उनको सख्त सजाएं दिए जाएंगे और उनको कटघरे में लाया जाएगा। अच्छा, जो अवामी एक्शन कमेटी ने 38 मुतालिबात पेश की हैं, इनमें से एक जो बड़ा मुतालिबा है वो अशराफिया के जो मराआत है उनको ख़त्म करना है। पन बिजली के मनसूबों की रॉयल्टी और फिर ये 12 नशस्तें, ये जो तीन बड़े जो इनके मुतालिबात है ना, ये मुतालिबात गवर्नमेंट को हजम नहीं हो पा रहे। और मेरा ख्याल है कि ये तीनों मुतालिबात जो है वो किसी हद तक जायज़ भी है। उनके ऊपर लेजिस्लेशन अगर करना है तो लेजिस्लेशन करना चाहिए। अगर इसी तरीके से कोई किसी सदारती आर्डिनेंस के जरिए ख़त्म हो सकते हैं, उनको ख़त्म करके इस रियासत आज़ाद कश्मीर के जो अवाम है उनको अपनाने के ऊपर, उनको मेनस्ट्रीम करने के ऊपर कोशिश करनी चाहिए। अब बेसिकली ये जो पहला डिमांड जो है, जो अशराफिया है उनके मराद को ख़त्म करना है, बहुत ही मौजूद डिमांड है। उसके ऊपर काम फौरी तौर पर करना चाहिए। जिस तरीके के वहाँ पर जो वसाइल का बेहतरीक इस्तेमाल किया जाता है, ये जो एक्ट ब्यूरोक्रेसी और दूसरे ये कि अवामी नुमाइंदे जो वोट लेकर आवाम के वोट लेकर वो मुंतखब होते हैं, उसके बाद से उनकी हालत ज़िंदगी जो है वो अचानक से बदल जाती है। वो किसी और दुनिया के वो शहरी नज़र आने लगते हैं, किसी और दुनिया के, किसी और सियारे के बासी लगने नज़र आते हैं। वो उनके गर्दनें इतनी अकड़ी हुई होती हैं कि वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं होते। लिहाजा हर मतलब ये सिर्फ आज़ाद कश्मीर में नहीं होना चाहिए, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के अंदर भी ये
کچھ چیزیں اس کو مین اسٹریم کرنا چاہیے کہ اشرافیہ کے یہ جو للے تللے ہیں وہ کس حد تک ہونے چاہیے، ان کو یہ جو مراعات ملتی ہیں وہ کس حد تک ملنے چاہیے۔ ایک عام آدمی ہے اس کو تو پیٹرول کے ایک ایک لیٹر کے اندر 90 سے 95 روپے ٹیکس لیا جاتا ہے، جبکہ وہ جو اشرافیہ کا جو بندہ ہے اس کو ہزاروں لیٹر پیٹرول بھی دیا جاتا ہے، اس کو بجلی کا بل بھی فری میں ہوتا ہے، اس کا مکان بھی اس کو بڑا عالیشان قسم کا بنگلہ اس کو دیا جاتا ہے، اس کو بڑی لگژری قسم کی گاڑی بھی اس کو دیے جاتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے الاؤنسز اتنے سارے ہوتے ہیں، اس کے مراعات اتنے سارے ہوتے ہیں، اس کی سیلریز اتنی ساری ہوتی ہے، اور عوام جو ہے وہ اس وقت ان کی حالت کیا ہے یہ دیکھیں۔ ہمیں جو فرانس کا جو انقلاب تھا، دیکھو پیزنٹری انقلاب کیوں آخر آ گیا، اور اس طرح دیگر ہم چائنا کے اندر جو انقلاب ہے اس کو دیکھتے ہیں، ایران کے اندر جو انقلاب ہے وہ ہم دیکھتے ہیں، تو یہی اشرافیہ کا جو کردار رہا ہے عوام کا خون چوسنے میں، عوام کے پیسوں کے اوپر اشیاء کرنے، اور اس کے نتیجے میں آخرکار عوام جو ہے وہ سڑکوں پر آنے پر مجبور ہو گئے۔ تو یہاں بھی پاکستان کے اندر بھی اس طرح کے حالات کو کیوں ابھارا جا رہا ہے، ان کو مین سٹریم کیا جا سکتا ہے، اس پہ عمل کیا جا سکتا ہے، کام کیا جا سکتا ہے۔ ہمیں ابھی نیپال کی جو صورتحال ہے اس سے بھی ہمیں تھوڑا سا سبق سیکھنے کی ضرورت ہے، جہاں پر جنزی جو مومنٹ تھی اس نے یہی جو چیزیں تھی اشرافیہ کے جو للے تللے تھے، اشرافیہ کی اشیاء تھی، کرپشن زدہ جو ماحول تھا، اس سے آخرکار تنگ آ کر انہوں نے وہاں پر ایک ماس پروٹیسٹ کا آغاز کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی ہم لداخ اور انڈیا کے اندر بہت سارے جو ریاستیں ہیں اس کے اندر بھی یہ صورتحال دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم کسی صورت متحمل نہیں ہو سکتے کہ پاکستان کے اندر بھی اس طرح کے مطالبات ہوں۔ ہم نے گلگت بلتستان کے اندر دیکھا، وہاں پر تاجر برادری سراپا احتجاج تھی، اب گو کہ وہ کسی حد تک صورتحال نارملائز ہو گئی ہے، لیکن ایک مہینے سے زائد عرصے تک وہاں کے عوام جو ہے وہ ایک ذہنی پریشانی کی کیفیت میں رہے اس احتجاج، اس دھرنے کی وجہ سے۔ لیکن ابھی بھی عوام اس دھرنے کو ختم کرنے اور اس دھرنے کے جو مطالبات تھے اس کو مین سٹریم کرنے کے حوالے سے، اس کو حل کرنے کے حوالے سے جو کوششیں کی گئی اس سے مطمئن نہیں ہے۔ سالڈ حل نکالنا چاہیے۔ اسی طرح آزاد کشمیر کے اندر جو مطالبات کیے جا رہے ہیں، یہ جو اب تو وہاں سے کوئی مہاجر تو پاکستان میں نہیں آ رہا نا انڈیا سے، لہٰذا جو مہاجرین ہیں ان کو مین سٹریم کیا جائے، ان کو ریاستی شہری کا درجہ دیا جائے، اور ریاست کے اندر جو ایک نظام ہے اس کے تحت ان کو انتخابات لڑنے دیا جائے۔ میرا بھی یہ خیال ہے کہ یہ جو نشستیں ہیں وہ بہت زیادہ ہیں، اور وہ واقعی طور پر میں یہ نہیں کہتا کہ یہ گورنمنٹ ہے، اس کے بعد پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ سکتی ہے، پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آ سکتی ہے، کسی اور کی گورنمنٹ آ سکتی ہے، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے اندر بیسیکلی جو وفاق میں جو گورنمنٹ آتی ہے اسی کے ہی گورنمنٹ کا تسلسل وہاں پر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ تو بڑے عرصے سے اس طرح ہوتا آیا ہے، تو اب بھی آگے اسی طرح ہی ہو سکتا ہے اگر یہ جو نشستوں کا یہ جو معاملہ حل نہیں کیا جاتا، کیونکہ 12 نشستیں بہت بڑی بات ہوتی ہے، 12 نشستیں جو ہیں وہ رجیم چینج کر سکتی، صورتحال کو تبدیل کر سکتی ہیں، لہٰذا وہاں کے عوام کے یہ جو مطالبات ہیں ان کو فوری طور پر مین سٹریم کرنے کی ضرورت ہے، ان کو حل کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ اس طرح کے احتجاج اور اس طرح کے مسائل اور انریسٹ اور مرکزی ریاست سے جو دوری کا جو ایک تاثر ابھرتا جا رہا ہے اس کو ہمیں ہر صورت میں روکنے کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے وہ اس طرح روک سکتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کے جو جائز مطالبات ہیں، اور یہ تمام کے تمام مطالبات جائز ہیں، ان کو محسوس کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم بجلی کے جو منصوبوں کی رائلٹی کی بات کرتے ہیں تو لامحالہ اس علاقے کے اندر جب بجلی پیدا ہوتی تو ان کو رائلٹی میں ان کو حق دیا جانا چاہیے، اور اس کا کوئی فارمولا آپ بیسیکلی تیار کر لیں، ان کو رائلٹی میں حق دے دیں، وہاں پر ان کی ترقی کے اوپر کام ہو سکے، ان چیزوں سے ان کی بہتری کے اوپر کام ہو سکے، وہاں پر ڈیولپمنٹ آ سکے، تو یہ وہاں کے عوام جو ہے وہاں پر یونیورسٹیز ہوں، کالجز ہوں، دیگر چیزیں ہوں، اور ریاستی عوام جو ہے وہ خوشحال ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح گلگت بلتستان، اسی طرح پاکستان کے جو دیگر صوبے ہیں ان کے اندر بھی جو محرومی کی جو باتیں ہوتی ہیں ان کو یہ کوئی بڑی باتیں نہیں ہیں۔ میں نے بلوچستان کی بھی
جو مسائل ہیں ڈیمانڈ سے، ان کو بھی میں دیکھتا آ رہا ہوں، اسٹڈی کرتا آ رہا ہوں. کے پی کے کی ڈیمانڈ سے، سندھ کے ڈیمانڈ سے، این ٹی وی سندھ کے، اور پنجاب کے اندر مختلف ڈیمانڈس ہیں. تو وہ یہ ایسی ڈیمانڈس ہیں جو بالکل ہی عوامی سطح کی ڈیمانڈس ہیں. ان کو ایک مہربان نظر سے دیکھنے کی ضرورت ہے، جس کے بعد یہ تمام مسائل حل ہو سکتے ہیں. بہرحال یہ میرے یہ مشورہ بھی تھا، اور آزاد کشمیر کے اندر یہ جو سلگتا ہوا یہ جو سلسلہ شروع ہو گیا ہے، اس کو ہر صورت میں مین اسٹریم کرنے کی ضرورت ہے. میں ارباب اختیار سے بھی یہی اس ولاگ کے ذریعے ریکویسٹ کروں گا کہ اس مسئلے کو فوری طور پر حل کر لیں، اور آزاد کشمیر کے اندر انریسٹ کو ختم کر کے جو انڈین ڈیزائنس ہے یا ہاسٹائل ایجنسیوں کے جو ڈیزائنس ہے ان کو ہمیں روکنے کی ضرورت ہے. یہاں بس اتنا ہے. اللہ حافظ.